अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से खुश आमदीद। नए हफ्ते का आगाज़ है और मंडे यानी पीर को मैनियक कहा जाता है, मैनियक मंडे। और यही मैनस जो है यानी यही अफरा तफरी जो है ये हमें आज पाकिस्तान की अदालतों में भी नज़र आई। पाकिस्तान की अदालतों में जहाँ पे लाखों करोड़ों केसेस ऐसे हैं जिनकी कोई सुनवाई नहीं, जो लटके हुए हैं और तारीख पे तारीख दी जा रही है, वहीं इन्हीं अदालतों में कुछ केसेस ऐसे हैं जो इस वक्त बहुत ही मरकज़ी हैसियत रखते हैं, क्योंकि इलेक्शन के हवाले से, इमरान रियाज साहब के हवाले से, निगरान हुकूमत के हवाले से, 245 आर्टिकल के मामले की बात करें या हम बात करें 14 मई के इलेक्शंस के हवाले से, ये चंद केसेस जो हैं अदालत में बहुत ही अहमियत हासिल किए हुए हैं, क्योंकि इन फैसलों से और इन कार्रवाई, ये जो अदालत की कार्रवाई इन केसेस की है, इस पे ही आगे बहुत सी चीज़ें उस्तवार हो सकती हैं। सो मैं आपको बताता चलूँ, ये जो मैनस हमें अदालतों में आज नज़र आया, या केसेस का मैनस, खुसूसी केसेस का मैनस, क्योंकि वैसे अमूमी जो केसेस हैं, आवाम के जो केसेस हैं, वो जितने मर्जी लटकते रहें, वो किसी का दर्द-ए-सर नहीं है। तो आपको ख़ास बताते चलें, जैसा मैंने आपसे पहले कहा कि निगरान हुकूमत जो है इस वक्त पंजाब में, वो 14 मई के बाद से हर दिन जो है वो गैर कानूनी जो है गुजार रही है, यानी आप कह लें आइन पर ज़रब लगा रही है, क्योंकि 90 दिन की शर्त पूरी हो चुकी है कि 90 दिन बाद इलेक्शन करवाने हैं। इसी मामले को लेके अजहर सदीक, एडवोकेट अजहर सदीक जो हैं, वो लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए हैं और उन्होंने केस फाइल कर दिया है कि जी ये जो निगरान हुकूमत है ये गैर कानूनी है। और उन्होंने निगरान हुकूमत जो सख्त पंजाब की है, नकवी साहब जिसके सीएम हैं, उसको चैलेंज कर दिया है। ये केस जो है ये आज पुट अप हो गया है लाहौर हाई कोर्ट में। साथ ही साथ 14 मई के इलेक्शंस की अगर बात करें तो इलेक्शन कमीशन और जो वफाकी हुकूमत है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दर जो है खटखटा दिया है और इस्तदा की है, दरख्वास्त की है कि आप अपने इस फैसले पर नजरसानी करें। इससे मुराद है, वो कह रहे हैं कि आपने जो इलेक्शन करवाने की 14 मई तारीख दी है, इस पे नजरसानी करें। और नजरसानी का मतलब बड़ा सादा है कि आगे ले जाएं इलेक्शन, और आपने जो हुक्म दिया है उस हुक्म को वापस ले लीजिए, ताकि कोई ये मसला ना बने कि जी हुकूमत ने या इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी बात नहीं मानी। जो पिटिशन जमा करवाया गया नजरसानी के लिए इलेक्शन कमीशनर और वफाकी हुकूमत की जानिब से, उसमें बुनियादी तौर पे जो वजूहात बताई गई, उनमें से पहली वजह जो है वो सिक्योरिटी की बताई गई। कहा गया कि जी सिक्योरिटी मामलात बड़े ख़राब हैं, दुश्मन जो है वो ताक लगाए हुए है और हमला हो सकता है, बड़ी सेंसिटिव सूरत हाल है। और उन्होंने अपने इस पिटिशन में इस चीज़ को और वाज़ेह किया कि ये जो 9 और 10 मई के वाक़यात हुए हैं, उसके बाद तो अब ये मुमकिन ही नहीं, सिक्योरिटी के मामलात जो हैं वो इतने ज़्यादा नाजुक हो चुके हैं कि अब इलेक्शन करवाना फ़ौरन मुमकिन नहीं। उसमें उन्होंने ख़ास तौर पे लिखा कि 107 जो हैं वो, जिसमें से 97 पुलिस की गाड़ियां और फिर 10 मज़ीद इमलाक जो हैं गाड़ियों की शक्ल में वो जला दी गई। उसके बाद लिखा कि 4 सिविलियन जो हैं उन्हें कत्ल कर दिया गया, और फिर बताया कि 10 मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट्स और मिलिट्री फैसिलिटीज़ जो हैं उनको तबाह किया गया। तो ये तो जाहिर करता है कि सिक्योरिटी के हालात बहुत ही नाजुक हैं और इस वजह से इलेक्शन नहीं करवाया जा सकता। ये पहली वजह सिक्योरिटी। दूसरी वजह जो बताई गई उस पिटिशन में, उस नजरसानी की इस्तदा में, वो ये बताई गई कि सूबा पंजाब, क्योंकि पाकिस्तान का एक बड़ा सूबा है और वहाँ पे जो इलेक्शन के नताइज आएंगे वो असर डालेंगे बाद में आने वाले वफाक के इलेक्शन पे, इसलिए दोनों इलेक्शंस को आप इकट्ठा कर दीजिए। इसका मतलब है कि गुजारिश अक्टूबर के लिए की गई है। तीसरी वजह जो इस अपील में जो नजरसानी की इस्तदा है उसमें लिखी गई इलेक्शन कमीशनर और वफाकी हुकूमत की जानिब से, वो कहा गया कि जी इस वक्त जो तफरीक है, जिसे हम पोलराइजेशन कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा है और ये डर है कि मुख्तलिफ पार्टीज़ के जो कारकुनान हैं वो आपस में गुत्थम गुत्था हो सकते हैं और इस तरह जानी नुकसान भी हो सकता है। ये बुनियादी 3 वजूहात जो हैं, इसकी बुनियाद पे इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत ने दरख्वास्त की है, अदालत उज़्मा को दरख्वास्त की है कि आप काइंडली ये 14 मई का जो आपने फैसला दिया है इस पे नजरसानी कीजिए। अब हैरानगी वाली बात है कि 14 मई गुजरे, 14 दिन से ज़्यादा अब होने को हैं और अब ये इस्तदा की जा रही है। खैर, बात हो रही है कि जो अदालती जो केसेस हैं ख़ास, वो आज इस हफ्ते जो है शुरुआत में सामने आए। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, उन्होंने एक अपील
جو ہے وہ کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک جوڈیشل کمیشن بنایا گیا اور اس کو لیڈ کر رہے ہیں اور اس مقدمے کو سن رہے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ بائسڈ ہیں, وہ امپارشل نہیں ہیں, اس لیے ہم اس جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتے. یاد رہے ناظرین کہ آڈیو لیکس کا معاملہ کچھ سینئر ججز اور کچھ ریٹائرڈ چیف ججز کے صاحبزادے اور دیگر افراد کی گفتگو تھی, اور اس گفتگو کے اوپر جو ہے یہ جوڈیشل کمیشن بنایا گیا کہ وہ آڈیوز اوریجنل ہیں یا ٹیمپرڈ ہیں, اور اس کے اوپر پی ٹی آئی نے کہا کہ جو جوڈیشل کمیشن بنایا گیا ہے ہمیں اس کی پیورٹی پہ اور اس کے فیئر ہونے پہ شک ہے. یہ کہانی جو ہے, یہ اپیل جو ہے یہ پی ٹی آئی نے جمع کروا دی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے عدالتوں میں دیکھا کہ آرٹیکل 245 آرٹیکل 245 کیا ہے کہ آرٹیکل 245 کے تحت جو سویلین کیسز تھے جو 9 مئی کو سامنے آئے, جن لوگوں نے جلاؤ گھراؤ کیا اور ملٹری فیسلٹیز کو نقصان پہنچایا, ریڈیو پاکستان کو جلا دیا گیا, تو اس کے خلاف جو ہے جو کیسز چلیں گے جن کے خلاف وہ آرٹیکل 245 کو استعمال کرتے ہوئے ملٹری کورٹس کے اندر چلیں گے. اور اس کے اوپر ایک اپیل کر دی گئی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ یہ مقدمات جو ہیں یہ ملٹری کورٹس میں نہیں چلنے چاہیے اور ملٹری کورٹس کا استعمال سیاسی مقاصد کے لیے نہیں ہونا چاہیے. بھرپور ایک اپیل جو ہے وہ سامنے آئی. عدالت کے یہ جو معاملات ہیں ان میں ایک معاملہ اور بہت ہی سینسٹیو ہے, اور وہ ہے محترم عمران ریاض خان صاحب کی بازیابی کا. جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ انہوں نے آئی جی پنجاب کو لاسٹ ٹائم آرڈر کیا تھا کہ ہمیں پیر کو آپ بازیاب کروائیں, عدالت میں پیش کریں. عمران ریاض صاحب کو آرڈر کیا تھا, تو آئی جی صاحب جو ہیں آج عدالت پیش ہوئے. عمران ریاض صاحب ان کے ساتھ نہیں تھے اور انہوں نے سادہ الفاظ میں جا کے ایک دو باتیں کہیں. انہوں نے کہا سر, پہلی بات کہ پنجاب پولیس نے عمران ریاض خان صاحب کو گرفتار نہیں کیا. دوسری بات, عمران ریاض خان صاحب سیالکوٹ سے عمان جانے والے تھے کہ ایئرپورٹ سے کچھ اور ایجنسیز نے گرفتار کیا. نمبر 3, جو بھی ایجنسیز حرکت میں ہیں ہم نے ان سے بھی رابطہ کیا اور کسی نے یہ تسلیم نہیں کیا کہ عمران ریاض خان صاحب ان کی حراست میں ہیں, بلکہ جو بظاہر بات ہے کہ عمران ریاض خان صاحب کو آزاد کر دیا گیا تھا, اس کے بعد وہ کہاں گئے ہیں نو بڈی نوز. اور پنجاب پولیس بنیادی طور پہ ڈائریکٹلی اس میں انوالوڈ ہی نہیں ہے گرفتاری میں, تو ہم کہاں سے بازیاب کروائیں. آئی جی پنجاب نے کہا کہ ہم نے کوشش کی ایجنسی سے کہ ہمیں آپ کچھ پتہ یا سراغ دیں, اور جواب آیا کہ کسی کے علم میں کچھ نہیں ہے اور عمران ریاض خان صاحب کسی کے پاس نہیں ہیں. اس پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو ہیں انہوں نے یقیناً جو بھی کہا لیکن بے بسی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم سب بے بس ہیں اور اس معاملے میں کوئی پیش رفت نہیں ہو سکتی. ویسے اظہر صدیق صاحب جن کا بھی ذکر ہوا, ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب, انہوں نے کل کہا تھا کہ ایک اچھی خبر آنے والی ہے, کچھ خبر مل چکی ہے, عمران ریاض خان صاحب جلد ہی منظر عام پہ آئیں گے, وہ خیریت سے ہیں. اب پتہ نہیں اظہر صدیق صاحب نے خبروں میں رہنے کے لیے کہا یا اس میں کوئی صداقت ہے, لیکن ایٹ دا مومنٹ پیر والے دن عمران ریاض خان صاحب کو لاہور ہائی کورٹ میں پیش کرنا تھا. آئی جی پنجاب کو یہ حکم صادر ہوا تھا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے, اور انہوں نے آ کے جو جواب دیے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اوورآل اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں مقدمات جو ہیں ان کی تیزی اور ان کے بارے میں سنجیدگی منہ دیکھ کے ہی ہوتی ہے. یعنی کس کا کیس ہے, کون کر رہا ہے, وکیل کون ہے, پیسہ کون پیچھے زیادہ لگا رہا ہے. یعنی وکیل کو پیسے دیں گے تو بڑا وکیل ہوگا, تو بڑا وکیل ہوگا تو پیسے زیادہ لگ رہے ہوں گے. جب بڑا وکیل آتا ہے تو اس کے پیچھے پیسہ زیادہ لگتا ہے. اس فارمولے کے تحت اس کا مطلب ہے کیسز کی تخصیص کی جاتی ہے اور کیسز کو لگایا جاتا ہے, ان کی ڈیٹس دی جاتی ہیں اور ان کے اوپر جلد از جلد عمل درآمد کروانے کی کوشش کی جاتی ہے. اس کا مطلب کہ قانون سب کے لیے برابر نہیں. مجھے پتا ہے کہ یہ سوال آپ کو حیران نہیں کر رہا, بلکہ آپ سوچ رہے ہوں گے کوئی سوال ہے کرنے والا. سب کو پتا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر نہیں, اور یہ خان صاحب کا بھی دعویٰ تھا کہ دو نہیں ایک پاکستان. وہ ایک پاکستان جو ہے وہ فی الحال تو بنتا دکھ نہیں رہا, بلکہ 2 کے 3, 3 کے 4, 4 کے 5 پاکستان بنتے دکھائی دے رہے ہیں. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جو سپلٹ لوگوں کے درمیان ہے, جو سپلٹ عوام کے درمیان ہے, جو سپلٹ سیاسی قوتوں کے درمیان ہے, اور جو سپلٹ اور تفریق جو ہے جو خلیج حائل ہو چکی ہے اداروں کے خلاف, اس سے تو سب بکھرا بکھرا ہی دکھائی دیتا ہے.
ایک بار پھر اس دعا کے ساتھ میں کلوز کروں گا کہ خدا تعالیٰ سب کو عقل دیں، سب اکٹھے ہوں، الیکشن ہی حل ہے۔ اب الیکشن کب ہوتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں، صورتحال کیا بنتی ہے، اور سیاسی مفاہمت تک یہ سارے برگزیدہ سیاسی کارکنان اور سیاسی لیڈران پہنچ پاتے ہیں کسی مفاہمت تک یا نہیں، اس سے ہی فیوچر کا بھی فیصلہ ہوگا اور اس سے ہی ان کی حقیقت بھی سامنے آئے گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔